یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، بشرا بی بی پہنچی ہیں کنٹینر پر، اور کنٹینر پر پہنچتے ہی آج عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی نے اعلان کیا ہے کہ ہم عمران خان کو لیے بغیر واپس نہیں جائیں گے۔ سو آپ یہ منظر دیکھ سکتے ہیں، بشرا بی بی کنٹینر پر پہنچی ہیں اور آگے سے تمام تر صورتحال دیکھ رہی ہیں، تمام تر صورتحال کا جائزہ لے رہی ہیں۔ ساتھ علی امین گھنا پور موجود ہیں اور باقی تمام تحریک انصاف کی لیڈرشپ بھی موجود ہے۔ بشرا بی بی کنٹینر پر پہنچ چکی ہیں اور آپ دیکھ سکتے ہیں آگے لوگ ویو کر رہے ہیں، لوگ ہاتھ ہلا رہے ہیں، اور ان کے پہنچنے سے ورکرز کو حوصلہ ملا ہے۔ یہ بشرا بی بی ابھی کنٹینر پر موجود ہیں، ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں وہ موجود ہیں۔ یہ منظر ہے اس ٹائم پاکستان تحریک انصاف کے جلوس کا، پاکستان تحریک انصاف کا جو قافلہ ہے وہ جا رہا ہے آگے ڈی چوک کی جانب، اور آج جو بشرا بی بی نے اہم اعلان کیا ہے وہ یہ کیا ہے کہ ہم عمران خان کو لیے بغیر واپس نہیں جائیں گے۔ سو یہ منظر ہے اس ٹائم، اور آپ یہ صورتحال دیکھ سکتے ہیں۔ ابھی جو بشرا بی بی ہیں کنٹینر پر پہنچی تھی اور ابھی واپس جا رہی ہیں، اور پیچھے کی صورتحال آپ دیکھ سکتے ہیں، عوام کی ایک کثیر تعداد موجود ہے، عوامی سمندر موجود ہے جو اس قافلے میں شریک ہے۔ علی امین گنڈا پور موجود ہیں، اس کے علاوہ تحریک انصاف کے جو خیبر پختونخوا کی سینئر لیڈرشپ ہے وہ بھی اس کنٹینر پر موجود ہے، اور یہ اٹک پل کراس ہو چکا ہے، اٹک کراس ہونے والا ہے، ابھی کٹی پہاڑی کی جانب رواں دواں ہے۔ اگر کٹی پہاڑی آج ہی رات کراس ہو گئی تو سمجھے ڈی چوک پہنچ گئے۔ لیکن کیا ہوتا ہے، کیا منظر ہوتا ہے، کیا صورتحال ہوتی ہے، آپ کو دکھاتے رہیں گے۔ عوامی سمندر آپ دیکھ سکتے ہیں، عوام چل رہی ہے، اور آج بشرا بی بی کے پہنچنے سے جو ورکرز کو حوصلہ ملا ہے، اور آج آ کے انہوں نے اعلان کیا ہے ہم خان کو لے کر